बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। अमेरिका ने सऊदी अरब में तैनात अपना इंतहाई जदीद तरीन मिसाइल दफाई निज़ाम वापस ले लिया। अमेरिकी इकदाम यमन के हौसी बागियों के खिलाफ जंग में मसरूफ सऊदी अरब के लिए बहुत बड़ा धचका करार। पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान अपनी तारीख की पहली मुश्तरका फौजी मशकें रवाना करेंगे। ईरान के खिलाफ कार्रवाई का वक्त आ गया, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की धमकी। आलमी बरादरी जल्द तालिबान हुकूमत तस्लीम कर लेगी, ज़बीउल्लाह मुजाहिद। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगानिस्तान से फौजी इनखला पर एक बार फिर जो बाइडन इंतजामिया को तनकीद का निशाना बना दिया। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर इलाकाई मुल्कों के इंटेलिजेंस सरबराहान का अहम इजलास की सदारत ISI ने की। बेलारूस ने रूस में जम होकर यूनियन स्टेट बनाने का फैसला कर लिया। अफगान अवाम की मदद पाकिस्तान का तीसरा तैयारा अमदादी सामान लेकर अफगानिस्तान पहुंच गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिका ने सऊदी अरब में तैनात अपना इंतहाई जदीद तरीन मिसाइल दफाई निज़ाम वापस ले लिया। अमेरिकी इकदाम यमन के हौसी बागियों के खिलाफ जंग में मसरूफ सऊदी अरब के लिए बहुत बड़ा धचका करार। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका ने सऊदी अरब में तैनात अपना इंतहाई जदीद मिसाइल दफाई निज़ाम और पैट्रियट बैटरियां वापस बुलवा ली हैं। रियाद से जनूब मशरक में 70 मील दूर वाक़या प्रिंस सुल्तान एयरबेस में सन 2019 से हजारों अमेरिकी फौजी तैनात हैं। इसी फौजी अड्डे पर ये निज़ाम नस्ब था। अमेरिका ने यह कदम एक ऐसे वक्त पर उठाया है जब सऊदी अरब को यमन में फाल हौसी बागियों की तरफ से रॉकेट हमलों का खतरा बदस्तूर लाहिक है। इस पेशरफ्त को मशरक़ वस्ता के लिए अमेरिकी अस्करी हिकमत अमली में तब्दीली का पेश खैमा भी करार दिया जा रहा है। दूसरी जानिब खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल के पेश नज़र अमेरिकी वज़ीर दिफा ने भी तयशुदा दौरा सऊदी अरब मौखर कर दिया। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मालूम हुआ है कि अमेरिका के वज़ीर दिफा जनरल लॉयड ऑस्टिन ने अफगानिस्तान से अमेरिकी अफवाज के इनखला के बाद खलीजी ममालिक के दौरों के दौरान अपना तयशुदा दौरा सऊदी अरब मौखर कर दिया। बताया गया है कि जनरल लॉयड ऑस्टिन अफगानिस्तान से अमेरिकी अफवाज का इनखला मुकम्मल होने के बाद खित्ते में मौजूद इत्तेहादी ममालिक के ताउन पर अमेरिकी हुकूमत की जानिब से शुक्रिया अदा करने की मुहिम के सिलसिले में खलीजी ममालिक के दौरे पर हैं, जहाँ उन्होंने अपने दौरे का आगाज कतर से किया। इस दौरान वो खित्ते में सबसे बड़े अमेरिकी फौजी अड्डे अल अदीद एयरबेस भी गए। इसके बाद अमेरिकी वज़ीर दिफा की जानिब से कुवैत और बहरीन के दौरे भी मुकम्मल किए जा चुके हैं। इस दौरान दौरा सऊदी अरब भी इनके प्रोग्राम में शामिल था, मगर पेंटागन इंतजामिया ने बताया है कि शेड्यूल में तनाज़े के बायस अब इस दौरे को मुलतवी कर दिया गया। अमेरिकी इंतजामिया की जानिब से दौरे की नई तारीख का ऐलान भी नहीं किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान अपनी तारीख की पहली मुश्तरका फौजी मशकें रवाना करेंगे। अजरबैजान में 9 रोज़ा अस्करी मशकें 12 सितंबर को शुरू होंगी और इन्हें 3 भाई 2021 का नाम दिया गया है। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक अजरबैजान की मुल्की वजारत दिफा ने 11 सितंबर के रोज़ बयान में कहा था कि पाकिस्तान, तुर्की और अजरबैजान की मुश्तरका फौजी मशकें 12 सितंबर से शुरू होकर 20 सितंबर तक जारी रहेंगी। ये पहला मौका है कि इन तीनों मुस्लिम अक्सरियती ममालिक ने मिलकर ऐसी अस्करी मशकों का मंसूबा तैयार किए हैं। कबल अज़ीं अमसाल तुर्की और अजरबैजान के दस्ते मिलकर भी बाकू में ऐसी मशकें कर चुके हैं जो अपनी नौयत के लिहाज से लाइव फायर मशकें थी। अजरबैजान की वजारत दिफा के मुताबिक इन सह मुल्की फौजी मशकों का मकसद आपस में अस्करी तजर्बात का तबादला और स्पेशल फोर्सेस की सतह पर पहले से मौजूद ताउन में मजीद इजाफा करना है और इन मशकों को 3 भाई 2021 का नाम दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینیٹ نے بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کی رپورٹ کے بعد ایران کے خلاف طاقت کے استعمال کی دھمکی دے دی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایک بیان میں نفتالی بینیٹ نے کہا ہے کہ اسرائیل اس رپورٹ میں بیان کردہ صورتحال کو بہت سنجیدگی سے لیتا ہے اور ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے لیے اپنی طاقت سے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ایران دنیا سے جھوٹ بولتا رہا ہے اور ایٹمی ہتھیار تیار کرنے کے پروگرام کو فروغ دیتا رہا، جبکہ اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں سے انکار کرتا رہا۔ نفتالی بینیٹ نے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی ایران کی کوششوں پر فوری بین الاقوامی رد عمل کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ انہیں یقین ہے کہ ایک مضبوط بین الاقوامی موقف ایرانی حکومت میں تبدیلی لا سکتا ہے۔ وزیر اعظم نفتالی بینیٹ نے وضاحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ IAEA کی رپورٹ نے خبردار کیا ہے کہ کارروائی کا وقت آ گیا ہے، اس لیے کسی کو یہ امید نہیں رکھنی چاہیے کہ ایران مذاکرات کے ذریعے اپنے راستے بدلنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ ہم اسے طاقت کے ذریعے جوہری میدان میں شکست دیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ عالمی برادری جلد طالبان حکومت تسلیم کر لے گی۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ عالمی برادری کی جانب سے طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے سے متعلق مثبت اشارے ملے ہیں، لہٰذا امید ہے کہ عالمی برادری طالبان کو جلد تسلیم کر لے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہماری کوششیں جاری ہیں، ہم نے عالمی برادری کے مطالبات مانے ہیں۔ ملک میں سیکیورٹی کی صورتحال کو کنٹرول کرنے سے لے کر اس بات کی یقین دہانی تک افغانستان عالمی برادری کے لیے خطرہ ثابت نہیں ہوگا اور ہم نے تمام وعدے پورے کیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے افغانستان سے فوجی انخلا پر ایک بار پھر صدر جو بائیڈن انتظامیہ کی تنقید کو نشانہ بنا دیا۔ امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے ٹوین ٹاور حملے کے 20 سال مکمل ہونے پر جاری اپنے ایک بیان میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جو بائیڈن اور نااہل انتظامیہ نے شکست کے ساتھ ہتھیار ڈال دیے۔ سابق امریکی صدر کا کہنا تھا کہ افغانستان سے انخلا کے موقع پر ہمارے رہنما خراب منصوبہ بندی کی وجہ سے بے وقوف بنے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ افغانستان سے انخلا کے وقت ہمارے رہنماؤں کو سمجھ ہی نہیں آئے کہ کیا ہو رہا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان کی صورتحال پر علاقائی ملکوں کی انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان کا اہم اجلاس ہوا۔ ذرائع کے مطابق ISI کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے انٹیلیجنس چیف کے اجلاس کی میزبانی کی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اجلاس میں چین، ایران، روس، قازقستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبکستان کے انٹیلیجنس چیف نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں افغانستان میں امن و استحکام کے لیے سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بیلاروس نے روس میں ضم ہو کر یونین اسٹیٹ بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ ترجمان کریملن نے کہا ہے کہ دونوں ممالک کا انضمام مشترکہ مفادات پر ہوگا۔ کریملن کے ترجمان دمتری پیسکوف نے بیلاروس کے روس میں انضمام سے متعلق میڈیا نمائندگان کو بتایا کہ دونوں ممالک کا انضمام مشترکہ مفادات کو دیکھتے ہوئے کیا جا رہا ہے۔ دمتری کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور بیلاروس کے صدر نے گزشتہ روز کہا تھا کہ دونوں ممالک کے انضمام کے لیے ایک انتہائی عالمی اور حقیقت پسندانہ نقطہ نظر کی ضرورت ہے۔ دونوں ملکوں کے سربراہان نے کہا ہے کہ یونین کے اہداف مقرر کیے گئے ہیں جو عالمی طور پر دستخط کے لیے تیار ہیں اور اس سلسلے میں تمام 28 یونین پروگراموں کو مضبوط کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں مشترکہ میکرو اکنامکس پالیسی، ادائیگی کے نظام کا انضمام، معلومات کی حفاظت کے حوالے سے تعاون، کسٹم، ٹیکس، توانائی اور دیگر شعبوں میں تعاون پر اتفاق کیا گیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ مشکلات سے دوچار افغان عوام کی مدد کے لیے پاکستان سے امدادی سامان کی تیسری کھیپ لے کر طیارہ خوست پہنچ گیا۔ افغانستان میں پاکستانی سفیر منصور احمد خان نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان کا C-130 طیارہ امدادی سامان لے کر افغانستان کے خوست ایئرپورٹ پر پہنچ گیا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بھیجے گئے امدادی سامان میں ادویات اور کھانے پینے کی اشیاء شامل ہیں جنہیں خوست میں افغان عوام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔
جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔